بہت سارا نقصان تھا، ایڈا نقصان تھا اللہ بچوں کو بچا دیتے کہ کوٹھے مکان لگے گا، اللہ کا معافی مل گئے، اللہ واسطے سارے نال امداد کرو، ساری بے پردی ہے، روزی ماں دے پیٹ کی اللہ صحیح دیں گے، مکانہ مطلع کا سارا نہیں گزرتا، اللہ واسطے سارے حال پہ رحم کرو، اپنے نال امداد کریں گے تو مکانہ دوبارہ امداد کر سکے، رزق اللہ سے ماں دے پیٹ چ دیں گے، ساری بے پردی تھی کھڑی ہے، سارا عزت پڑھائی گھر پاس کوئی کو نہیں آیا بتا، ساکو ریشن ہی گھٹ ملے، کو نہیں ملیا، تھگلے ملے، بسکٹ ملے، ساکو ریشن کی لوڑ کو نہیں، ساکو اللہ واسطے امداد حکومت کر سکتی ہے تو مکانوں کے بارے اللہ واسطے کرے چاہ چکر کو نہیں لایا، سب لایا ہوں آتا سفارے سامنے پیش کروں گا، بس سب کوئی ساکو بیچ کے ووٹ گھندن، ووٹ گھندن تو ساری والا بے غرض تھی ونجن، وہ اپنی ڈھڈ بھرن، ساکو کچھ نہیں دیں گے۔ اچھا اتو طرح جی کھڑے ہیں، اچھا گا کھڑے ہیں 60-70 سال دے، اچھا کوئی پھتے ووٹ نہیں دیتے، اچھے تو نہیں دیتے، دیتے تو حاجی مورہ سے نیو خان کو، نذیر خان کو، بشیر خان کو، ایسا کوئی بھائی جاتے تو ووٹ کو نہیں دیتے، سارے نال امداد نہیں تھی، بہت سارا تھا میرے 3 کمرے دچھن، جو دیواری دیکھی ہے، انہیں بعد ایک کمرہ میرے پوتر کا ہے، 2 میرے ہیں، 3 میرے بچے ہیں، بس انہیں بعد حکومت اللہ واسطے امداد کر سکتی ہے تو کرے، نہ کرے تو اللہ پاک تو اللہ کا حبیب مدد کرے سی ساری، حکومت ساری امداد کر سکتی ہے تو مکانوں کے بارے کرے، نہیں کر سکتی تو ماشاءاللہ اللہ تباہ کھڑے۔